بہت بہت بدھائی ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ آپ دوبارہ پھر پرائز لیں اور آپ کی ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے بڑھ کیسے جاتی ہے آپ کو آپ کے جو آس پاس ساتھی وہ کام کر رہے ہیں ان کو بھی موٹیویٹ کرنا ہے اگلی بار ان کو بھی پرائز ملنا چاہیے ہے نا آپ کے لیے اگلا تحفہ یہ ہے کہ آپ دوسرے کو تحفہ دلائیں ٹھیک ہے چلیے کیا سرکشا موبائل کی کوالٹی اچھا ہے اپنے ہم سب کو بہت خوشی ہوتی ہے جانا ہے اپنے گھر میں پیسے لے کے جانا ہے
ضرورتیں پوری ہوں گی، کوئی ضرورتیں جو بعد میں کچھ نہ ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے؟ اتنی سوچ نہیں ہے آپ نے، رات کو جب آپ جاتے ہو یہاں سے کسی چیز سوچو، کیونکہ آپ سے بہتر ایک چیز سے کوئی نہیں سوچ سکتا۔ میں ہو سکتا ہے آپ کو پانچ دس منٹ میں سپروائز کروں، آپ کے ساتھ ایک دو گھنٹے کے لیے کریں گے، آپ کا منتری ہوگا ہو سکتا ہے وہ چار پانچ گھنٹے میں سپروائز کرے گا، لیکن آپ خود کو جو سپروائز کر رہے ہو نا، آپ کی اس کی اپنی نظر ہے، اس سے زیادہ کسی کی نظر نہیں ہوگی۔ ہو سکتا ہے آپ کہیں ہائٹ پہ کام کر رہے ہوں، آپ کو ایسا فیل ہوا بھائی آج تو بچ گیا، ہوتا ہے نا کبھی کبھی، آپ اس کو بتاتے نہیں ہو، دوسرے آدمی دیکھا ہے، ہوتا ہے سر، تو کچھ بھی سمجھو ایسی غلطی نہ ہو جس سے نقصان ہو میں آشا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ان سب چیزوں سے سیکھیں گے اور آپ سب لوگ میرے ساتھ بولو کریں گے اور زور سے بولو پیچھے والے تھینک یو رجیش کمار دوسرا نام ہے وکاس پہاڑی وکاس پہاڑی جانیے ادھر سورج سنگھ राजेश कुमार सोनू कुमार रंगलाल साहनी जी के लिए जोरदार